جو ان کی محبوب اہلیہ ہے، جو ان کی محبوب اہلیہ ہے، جو ان کی محبوب اہلیہ ہے، وہ بنت صدیق عائشہ ہے، جو ان کی محبوب اہلیہ ہے، وہ بنت صدیق عائشہ ہے، وہ بنت صدیق عائشہ ہے، انہیں کا حجرہ ہے تا قیامت، انہیں کا حجرہ ہے تا قیامت، رہے گا اس میں قیام تیرا، شان امی عائشہ صدیقہ زندہ، ہاتھ اٹھائیے جواب دیجئے، شان امی عائشہ صدیقہ، شان امی عائشہ صدیقہ زندہ باد، ماں تو تہذیب کی دنیا کا ایک جہاں کہتے ہیں، ماں تو تہذیب کی دنیا کا ایک جہاں کہتے ہیں، معذب بیٹے ماں کو ماں کہتے ہیں، واللہ وہ تو دائن ہے جو صحابہ سے دشمنی رکھے، جو صحابہ کہنا سکھا دے اسے ماں کے، ہائے ہائے کیا بات ہے کیا بات ہے، نبی کا جو سسر ہے جینا ابو بکر، واہ سبحان، نبی کا جو سسر ہے جینا ابو بکر ہے، سب انبیاء رسل بعد سب سے والا تر ہے، سفر گیا حضر ہے صدیق ہم سفر ہے، نبی کا ہے محافظ اور یہ معتبر ہے، عائشہ کا جو فدر ہے عظیم اس قدر ہے، کہ حرم مصطفیٰ میں اسی کی دختر ہے، وفات کا ہے لمحہ عجیب منظر ہے، ہے گود عائشہ کی اور مصطفیٰ کا سر ہے، عائشہ کی اور مصطفیٰ کا سر ہے، امی عائشہ کے بیٹوں، امی عائشہ کے بیٹوں اگر تمہیں خبر ہے، امی عائشہ کے بیٹوں اگر تمہیں خبر ہے، جو روزہ انور ہے یہ مومنوں کی ماں امی عائشہ کا گھر ہے، یہ مومنوں کی ماں امی عائشہ کا گھر ہے، جو ایک طرف عمر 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 ہے، تو ساتھ ساتھ سویا صدیق اکبر ہے، تو ساتھ ساتھ سویا صدیق اکبر ہے، تو ساتھ ساتھ سویا صدیق اکبر ہے، جو ان کی محبوب اہلیہ ہے، وہ بنت صدیق عائشہ ہے، وہ بنت عائشہ ہے، رہے گا اس میں حتا قیامت، رہے گا اس میں، رہے گا اس میں، رہے گا اس میں، انہیں کا حجرہ ہے تا قیامت، رہے گا اس میں قیام تیرا، سلامت رہے، اللہ آپ کو خوش رکھے، جس کا ایمان تازہ ہوا بولے سبحان، عاشقوں بہت کچھ تھا سنانے کے لیے، ایک تو